औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों अस्सलाम वालेकुम। 5वीं जमात उर्दू का मौजू है दोस्ती। प्यारे बच्चों, मुझे पूरी उम्मीद है कि जो आपने सबक पढ़ा वो आपने ज़रूर याद किया होगा। चलो बच्चों, आज हम कुछ अल्फाजों के माने लिखेंगे। पहले लिखेंगे और पढ़ेंगे। अल्फाज मानी: एक्सकर्शन, पिकनिक, सैर सपाटा, जहाँ हम सैर करने के लिए जाते हैं। फूले न समाना, बहुत खुश होना। एक जान दो कलब, गहरे दोस्त। तफरिया, हवाखोरी। सेहत अफजा, सेहत बख्शिश। बेबसी, हो गई मजबूरी। जान में जान आना, खुश हो जाना। प्यारे बच्चों, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि अल्लाह ने मुझे एक ऐसा दोस्त दिया जो वाकई ही दोस्त के काबिल है। मेरा दोस्त आदिल एक बहुत ही नेक और खुश मिजाज और बुलंद अखलाक का मालिक है। वो हमेशा एक दूसरे के काम आता है और साफ सुथरा रहता है। क्लासों में हमेशा उस्ताद इससे खुश रहते हैं, क्योंकि जो अच्छे बच्चे होते हैं तो उस्ताद बहुत खुश रहते हैं क्लास में। आदिल एक बहुत ही होनहार दोस्त है। मुझे ऐसे ही दोस्त पर फख्र है। प्यारे बच्चों, ये याद रखना चाहिए कि दोस्त वही हैं जो इंसान को मुसीबत के वक्त काम आए, वही हमदर्द दोस्त होते हैं। चलो आप सफ़े नंबर 33 निकालो। आज हम दोस्ती, ये उन्वान है, ये है मौजू दोस्ती। अहमद और नदीम बचपन के दोस्त थे। जो अहमद और नदीम हैं वो बचपन के दोस्त थे। दोनों हम जमात थे, यानी एक ही जमात में पढ़ते थे और एक ही स्कूल में पढ़ते थे। दोनों के घर आस पास हैं, यानी आमने सामने हैं, नज़दीक हैं। स्कूल भी एक साथ जाते थे और पढ़ाई हो या खेल के दोनों साथ साथ नज़र आते थे। जब चाहे पढ़ाई होते हैं या खेल कूद करते हैं तो दोनों इकट्ठे करते हैं। वक्त गुजरने के साथ साथ एक ही दोस्त गहरे होते गए। अच्छा, गर्मी के दिन थे। जब गर्मी ज़्यादा होती है फिर स्कूलों में पिकनिक जाते हैं। स्कूल में एक्सकर्शन का प्रोग्राम बना। बच्चों को जब इसकी इत्तला मिली तो वो बहुत खुशी से फूले न समाई। इनको इतनी खुशी हो गई क्योंकि हमें सैर करने के लिए जाना है। बच्चे खुश हो जाते हैं, पिकनिक के लिए तैयार होते हैं बच्चे। पिकनिक की तैयारियां जोर व शोर से शुरू हुई। अब ये घर गए तो पिकनिक की तैयारी करने के लिए लड़कों ने अपनी अलग अलग टोलियां बना ली। तो अहमद और नदीम ने भी कुछ लड़कों के साथ मिलकर अपनी एक टोली बना ली। जो अहमद और नदीम हैं, इन्होंने कुछ बच्चे अपने साथ रखे और अलहदा एक टोली बना ली। फिर आपस में तय हुआ कि कौन क्या क्या पकवान घर से बनाकर लाएगा। फिर उन्होंने आपस में तय किया कि कुस क्या सब्जी आन, कुस क्या आन, अचाना यखन, अचाना माज, अचाना रोगन जोश। तो उनको अति ये तय कि कुस क्या आन। दूसरे दिन सब लड़के हंसे खुशी स्कूल पहुंचे। जब ये सवेरे आए ना दूसरे दिन, ये बहुत खुश हो गए। स्कूलों के बाहर बसें खड़े थे। लड़के इनमें सवार हुए। उस्ताद भी इनके साथ थे। लड़के भी उनमें सवार हुए तो और उस्ताद इनके साथ थे। बसें पहलगाम की तरफ चल पड़े। जो ही बसें पहलगाम की तरफ गई, अहमद और नदीम बस में एक दूसरे के पास बैठे थे। जो अहमद और नदीम हैं वो गहरा दोस्त थे आपस में, तो वो एक ही जगह बैठे, एक ही सीट पर बैठे थे। दोनों बहुत खुश थे। दोनों पहले बार एक साथ शहर से दूर तफरिया के लिए जा रहे थे। ये इतने खुश थे क्योंकि हम पहले बार ही हम पिकनिक जाने के लिए शहर से दूर
جانے کے لیے جا رہے تھے، اسی لیے یہ خوش ہو گئی بہت۔ بس میں دوسرے بچوں کی طرح وہ بھی آپس میں ہنسے کھیل رہے تھے۔ جب دوسرے بچوں کی طرح جو باقی بچے وہ بھی بہت خوش تھے، انہی کی طرح وہ ہنستے کھیل رہے تھے، آپس میں کھیلتے تھے، گاڑی میں ایک دوسرے کو لطف سنا رہے تھے، گا رہے تھے اور آپس میں گانا گا رہے تھے۔ چند گھنٹوں میں وہ پہلگام پہنچ گئے۔ جب کچھ گھنٹے ہو گئے تو یہ پہنچ گئے پہلگام۔ پہلگام کشمیر کا ایک صحت افزا مقام ہے۔ پہلگام پیارے بچوں، آپ کو پتہ ہے کہ پہلگام بہت ہی خوبصورت ہے، صحت افزا مقام ہے۔ وہاں دور دور سے لوگ سیر کرنے کے لیے آتے ہیں۔ اپنی خوبصورتی اور آب ہوا کی وجہ سے دنیا بھر میں مشہور ہے۔ جو پہلگام کی خوبصورتی ہے وہ بہت ہی مشہور ہے، اس کا آب ہوا کی وجہ سے دنیا بھر میں مشہور ہے۔ جو باہر کے لوگ آتے ہیں وہ سیر و تفریح کرنے کے لیے آتے ہیں کہاں؟ گلمرگ۔ احمد اور ندیم نے گلمرگ کے بارے میں سنا تو تھا، جب یہ احمد اور ندیم کہتے ہیں جب ہم پہلگام کے بارے میں کچھ سنا تو تھا، لیکن آج پہلے بار اسے اپنے آنکھوں سے دیکھ رہے تھے، لیکن ہمیں بہت خوشی ہوئی کہ ہم نے اپنے آنکھوں سے دیکھ رہے تھے پہلگام کیسا ہے۔ تھوڑی ہی دیر گھومنے کے بعد سب لڑکے کھانا کھانے کے لیے ایک ہی جگہ جمع ہوئے۔ کچھ ٹائم ہوا تو یہ ایک ہی جگہ کھانا کھانے کے لیے جمع ہوئے۔ احمد اور ندیم نے بھی اپنی ٹولی کے ساتھ کھانے کی چیزیں مل بانٹ کر کھائے۔ جو انہوں نے چیزیں لائے، آدھے لاتے ہیں چپس، لاتے ہیں چاکلیٹ، مٹھائیاں، بہت ساری چیزیں لیتے ہیں، یہ ساتھ آپس میں پھر ٹولی بنا کر کھانے کی چیزیں بانٹ کر کھائے، یہ آپس میں مل کر کھاتے ہیں۔ کھانا کھانے کے بعد سب لڑکے مختلف اطراف میں سیر کو نکلے۔ جب انہوں نے کھانا کھایا، کھانا کھا کر ختم ہو گیا کھانا تو پھر یہ گئی سیر کرنے کے لیے۔ کچھ لدر نالے کے کنارے کی طرح چل پڑے، کہ بچ گئے لدر نالا، وہاں ایک نالا ہے، اس کا نام ہے لدر نالا، اسی کی طرح چل پڑے۔ کچھ بازار کے جانب گئے، کچھ بچے بازار گئے اور کچھ لڑکے جنگل کی سیر کو گئے۔ کہ بچ گئے، آدھے بچے کہاں گئے؟ جنگل کی سیر کرنے کے لیے، گھومنے کے لیے جنگل گئے۔ احمد اور ندیم بھی جنگل کی طرف نکل گئے۔ جب یہ جو احمد ہیں اور ندیم ہیں وہ بھی جنگل کی طرف ہی گئے۔ راستے میں اونچے اور گھنے پیڑ تھے، جب راستے میں چلتے ہیں تو گھنے پیڑ تھے، سمجھو جب جنگل ہوتے ہیں، جنگل میں گھنے پیڑ ہوتے ہیں قدرتی۔ ارد گرد کے نظارے بے حد خوبصورت اور دلکش تھے، جو ارد گرد ہوتے ہیں دائیں بائیں، وہ خوبصورت نظارے دلکش ہوتے ہیں، بہت ہی خوبصورت، دیکھنے کے قابل ہے۔ احمد اور ندیم ایک دوسرے کے ساتھ تھامے ساتھیوں کو پیچھے چھوڑ کر آگے نکل گئے۔ جو باقی بچے ہیں، جو ساتھی ان کے ہیں، انہوں نے ان کو پیچھے چھوڑا تو یہ آگے نکلے۔ کون؟ احمد اور ندیم، یہ آپس میں گہرے دوست تھے، یہ خود آگے نکلے۔ انہوں نے اس بات کا خیال ہی نہیں رہا کہ وہ گھنے جنگلوں اور جھاڑیوں میں سے گزرتے ہوئے بہت دور نکل گئے ہیں۔ جو جنگل ہوتے ہیں وہ بہت گھنے درختوں اور جھاڑیوں میں سے، گھنے جنگلوں سے گزر رہے ہیں، بہت ہی دور نکلے۔ اچانک انہوں نے ایک خوفناک آواز سنی۔ جب یہ دور گئے تو ان کو آواز آئی، ایک خوفناک آواز آئی۔ جنگل کی خاموشی میں اس آواز نے دونوں کو ڈرا دیا۔ جب انہوں نے آواز سنی، ان کو بہت ڈر لگا، دونوں کو ڈر لگا۔ تو اتنے ہی احمد کو تھوڑی ہی فاصلے پر ایک ریچھ نظر آیا۔ جو ہی احمد تھوڑا سا چلا تو اس کو ریچھ پر نظر پڑی۔ ریچھ ان کی طرح آ رہا ہے۔ احمد اور ندیم کو فوراً جھٹک دیا اور پھرتے سے ایک پیڑ پر چڑھا گیا۔ یتھی امن شیرس کو نظر پی،
احمدس ندیمس ایم کر کٲم یِمو کٔر کٲم یِمن دیُت اکھ وۄٹھ أکِس کُلِس پٮ۪ٹھ پیڑ گوٚو کُل أکِس کُلِس پٮ۪ٹھٕے تہٕ یِم کھٔتۍ پنُن پان بچاونہِ کتھ پٮ۪ٹھ أکِس کُلِس پٮ۪ٹھ پیارے بچو یہ یُتُے وٕنکیٚنس اب ہم انشاء اللہ یہ عنوان تھوڑا سا اور رہے گے اور کچھ سوالوں کے جوابات لکھیں گے کل انشاء اللہ. پیارے بچوں بہو خدا صاحب باقی وسلام. السلام علیکم.